ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا العالمين يا رب العزة يا الله ہمارے اس سر کو اس محفل سما کو اس کل کو قبول فرما یا اللہ اس میں جو لوگ جہاں سے آئے ہیں یا اللہ سب کی تمناؤں کو پوری فرما یا اللہ سب کی مرادوں کو پوری فرما اور سب کو یا اللہ مالا مال کر دے دیندار بنا دے ایماندار بنا دے ایماندار بنا دے مدینے کی حاضری بار بار نصیب فرما دے سرکار غوث پاک کے دیار کی حاضری بار بار نصیب فرما دے حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرما دے اے درست صراط المستقیم پہ چلا سچے اور سیدھے راستے پہ چلا جو راستہ فیض الاولیاء کا سرکار غلام عاصی فیض العارفین کا ہے اس راستے پہ چلا یا العالمین حضرت صوفی سجادہ نشین صاحب کا یا العالمین بول والا فرما ان کو صحت تندرستی عمر راضی عطا فرما وہ خوب چلے دوڑے چلنے لائق دوڑنے لائق بنا دے اللہ ان کو صحت تندرستی عمر راضی عطا فرما دے اس خانقاہ کا بول والا فرما دے اس خانوادے کا بول والا فرما دے ولی عہد حضرت بابو حیدر علی بابو کا انتظام اس نے خوبی کو یا اللہ لاج رکھ لے ان کی خوب قبول فرما لے یا اللہ ان کا اقبال بلند ان کا اقبال بلند بلند کر دے یا اللہ ان کی خدمات کو قبول فرما لے یا اللہ جس نے جس طرح سے بھی زور میں حصہ لیا ہے اس کو کروڑوں گنا عنایت فرما دے یا اللہ ہم سب کو نیک بنا دے یا اللہ ہم سب کو ایک بنا دے یا اللہ ہم سب میں محبت الفتا عنایت فرما دے ہم سب کو عاشق رسول عاشق پیر بنا دے یا اللہ ہمارے سروں میں کوٹ کوٹ کے عشق رسالت معاف فرما دے یا اللہ ہم سب کو ہر بیماری سے بچا دے ہر بلا سے بچا دے ہر دکھ سے بچا دے یا اللہ ہم سب کو صحت تندرستی زیادہ عطا فرما دے ہمارے بچوں کو ماں باپ کو فرما بردار بنا دے یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے حسنین کریمین کا صدقہ دے دے قاتل جنت کا صدقہ دے دے یا اللہ روزی میں بے پناہ برکت عطا فرما دے ہمارے گھروں کی پریشانیوں کو دور فرما دے یا العالمین ہمارے گھروں میں خوشیوں کی انبار لگا دے خیر برکت کا انبار لگا دے یا اللہ اس خانقاہ کا بول بالا بنا لال لیا اللہ صلی اللہ اور جو کمیاں ہیں یا اللہ جگہ کی اس کو پوری فرما دے یا اللہ ہم نے سامنے اور یہ آزو بازو میں جو جگہ ہے وہ سب خانقاہ کو مل جائے یا اللہ سے پریشانی جگہ کی دور ہو جائے لال رکھے اللہ اللہ علیہ اور اس گلی کا نام بسم اللہ سڑک بسم اللہ گلی ہری مسجد سے لے کے یہ پوری جنی مری بسم اللہ گلی یا اللہ اس کا بورڈ لگ جائے گا اور یہ بہت اچھی سڑک بن جائے گی نورانی سڑک بن جائے گی نورانی صلی اللہ علیہ وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ رسول اللہ ان اللہ ملائکتی و صلی اللہ علیہ نبی یا ایو اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسلیم سیدنا مولانا محمد مولا حالِ سیدنا تیرے فضل و کرم سے دور ہو جائے پریشانی یا خیر ہماری بات شاعری یا خیر ہماری بات شاعری بنا خیر ہماری بات شاعری تیرے فضل و کرم سے دور ہو جائے پریشانی الہی خیر ہماری بات شاعری خدا اللہ ویسے خاکی نہیں کی سکتے ہمیں بھی خاک پر رکھنا ہمارے پیر مرشد کے حیدر علی صاحب کے بچے دونوں یا اللہ ان کو پڑھ لکھے خوب تینوں بیٹوں کو پڑھ لکھے قابل بنا سب کو اچھا حافظ قاری عالم دین آئی ایس آئی پی ایس انجینئر ڈاکٹر بنا یا اللہ ہماری دعاوں کو قبول فرما رہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ اے اللہ لا الہ اے اللہ اشہد اللہ لا الہ اے اللہ